अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक दरवेश। देखिए, हम इंसान जितने भी हैं, हम खुशी की तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं। और जितना कुछ भी हम कर रहे हैं, पैसे का असूल हो, शोहरत का असूल हो, हम ग्लैमरस बनना चाहें, हम हैंडसम और ब्यूटीफुल बनना चाहें, हम ज़हीन और कुछ और बनना चाहें, इसके पीछे एक चीज़ कार फरमा होती है। सारी चीज़ों के पीछे इंसान एक चीज़ का असल में मुतलाशी होता है, और वो चीज़ है खुशी या हैप्पीनेस। अब एक चीज़ होती है खुशी। खुशी और हैप्पीनेस जो है, ये अगर हमारे पास आ भी जाती हैं, तो ये शॉर्ट टर्म के लिए, थोड़ी वक़्त के लिए आती हैं, और फिर इंसान को नॉर्मल हो जाना होता है। फिर इंसान की जो फीलिंग्स हैं, जो महसूसात हैं, जो जज़्बात हैं, उसको औसत सतह पे, एवरेज लेवल पे आ जाना होता है। माय डियर फ्रेंड, ये हकीकत है। लेकिन एक चीज़ और है, और उस एक और चीज़ को कहते हैं इनर पीस। उसे कहते हैं ज़हनी और क़ल्बी सुकून। ये जो ज़हनी और क़ल्बी सुकून है, क्या ये इम्पोर्टेंट है या फिर खुशी इम्पोर्टेंट है? खुशी की अहमियत अपनी जगह, लेकिन जो एक इंसान का इनर पीस है, जो एक इंसान का ज़हनी और क़ल्बी सुकून है, ये सारी चीज़ों से ज़्यादा अहमियत का हामिल है। और आज हम इसी पे बात भी करेंगे, इसी को मौज़ूए बहस भी बनाएंगे। हमेशा की तरह एक बेहतरीन आर्टिकल का इंतखाब किया है, जो कि माहिराना राय है, और जो कि एक एक्सपर्ट ओपिनियन है। इस बहुत ही शानदार आर्टिकल का नाम है इफ़ यू अडॉप्ट दीज 10 हैबिट्स यू विल क्विकली फाइंड इनर पीस। अगर आप इन 10 आदात को अपना लेते हैं, तो आप जल्दी, आप फ़ौरन, आप जो एक ज़हनी और क़ल्बी सुकून है, जो इनर पीस है, उसे आप पालेंगे, उसे आप फाइंड कर लेंगे। और वो कौन सी 10 हैबिट्स हैं, आइए उनको एक एक करके देखते हैं। पहली चीज़ वो जो बताते हैं, वो है स्टार्ट योर डे ऑन पॉजिटिव नोट। स्टार्ट योर डे ऑन पॉजिटिव नोट, यानी ये दिन का जो आगाज़ है, इसको पॉजिटिव नोट के साथ, पॉजिटिव सोच के साथ, पॉजिटिव मैनिफेस्टो और मोटो के साथ इसका इब्तिदा करना, और ये बहुत अहमियत का हामिल है। और इब्तिदा, दिन की इब्तिदा हो या रात की इब्तिदा हो, दोनों सूरतों के अंदर एक बहुत ही पॉजिटिव नोट जो है, बहुत ही कह लें कि बहुत ही बेहतर और पॉजिटिव मुस्बत जो नोट है, वहीं से नोट, वहाँ वो जो मुस्बत जुमले हैं, वहीं से हमें अपनी बात का, अपने दिन का आगाज़ करना चाहिए। तो ये सबसे पहली बात है। दूसरी बात वो ये कहते हैं, मुसन्निफ़ है यहाँ पे ब्रेंडन ब्राउन, जो कि एक जाने माने रिसर्चर और जाने माने मुसन्निफ़ भी हैं। और उनकी जो दूसरी बात वो यहाँ कहते हैं, वो कहते हैं प्रैक्टिस माइंडफुलनेस। ये माइंडफुलनेस क्या होती है भाई? ये होता है कि आगाही अपने आप के बारे में, अपनी सोच के बारे में, अपने जज्बात के बारे में, और ख़ासकर जो इस वक़्त जिन जज्बात को एक इंसान एक्सपीरियंस कर रहा है। और फिर ये भी है कि एक हम माज़ी में खोए रहते हैं, हालाँकि माज़ी से जो कुछ हम सीख सकते हैं, उसको ज़रूर सीखें, लेकिन उसके बाद उसको एक तरफ रख दें। मुस्तक़बिल के ख़दशात होते हैं, मुस्तक़बिल की उम्मीदें होती हैं। अपनी उम्मीदों को बरआ लाने के लिए, अपने ख़दशात से बचने के लिए अच्छी प्लानिंग करें और उसको एक तरफ रख दें। फिर क्या करें? फिर जो लम्हा मौजूद है, जो आज है, आज को बेहतर से बेहतर गुज़ारने की कोशिश करें। जिस बंदे का जो फ़ोकस है, जिस बंदे की जो तवज्जो और कॉन्सन्ट्रेशन है, वो अपनी आज तक महदूद हो गई, क्योंकि हर रोज़ आज होता है। कल जब होगा, तो कल आएगा, वो भी आज होगा, और उस वक़्त भी हम आज पे फ़ोकस्ड होंगे। 10 दिन बाद, महीने बाद, 2 महीने और 6 महीने बाद, साल और 3 साल बाद,
جو بھی دن ہوگا ہمارا فوکس چونکہ اسی دن پہ ہوگا، لہٰذا ہم اسے بہتر بنانے کی اور اسے بہتر تر بنانے کی پوری کوشش کریں گے۔ اس انداز کے اندر دیکھا جائے تو ہماری پوری زندگی بہتر ہو جائے گی۔ یہاں پہ یہ دوسرا نقطہ تھا، مصنف کہتے ہیں پریکٹس مائنڈ فلنس، یہی مائنڈ فلنس ہے۔ اور تیسری بات وہ یہ کہتے ہیں گیٹ موونگ، گیٹ موونگ، وہ یہ کہتے ہیں حرکت میں آئیں۔ آپ فزیکل ایکسرسائز کریں، آپ کام بھی کریں، فزیکل ایکسرسائز ہو اس کو روٹین سے کریں، آپ کے کرنے والے کام ہوں ان کو آپ روٹین سے کریں اور اپنے کاموں کے اندر بزی رہیں، آپ ایکٹیو رہیں۔ یہ ایک انسان کا جو ایکٹیو رہنا ہے یہ بہت بہتر ہے۔ ایک انسان فضول میں وقت ضائع کرتے رہے یہ اس سے بہت بہتر ہے۔ گیٹ موونگ اور اپنی ایکسرسائز جو ہے اس کو آپ کرتے رہیں۔ چوتھی بات وہ یہ کہتے ہیں ان پلگ فرام ٹیکنالوجی، یہ ان پلگ فرام ٹیکنالوجی، ہم ٹیکنالوجی پہ بہت زیادہ ڈپینڈنٹ ہو گئے ہیں، اور یہ جو ٹیکنالوجی پہ ہماری اس قدر ڈپینڈنس ہے اس نے ہماری زندگی کے اوپر مثبت اثرات بھی دیے ہیں لیکن نگیٹیوٹی بھی بہت ہے، اور اس کے اندر اور بھی بہت ساری کمپلیکیشنز ہیں۔ لہٰذا کچھ وقت کے لیے اگر 24 آورس کے لیے فرض کریں اگر ہم ہر وقت پرماننٹلی نہیں کر سکتے تو کم از کم دن کا کچھ حصہ جو ہے وہ جتنی بھی ٹیکنالوجی سے اس کو ایک طرف رکھ دیں۔ سب سے بڑی بات تو ایک انسان کا اسمارٹ فون ہے کہ جس پہ انسان بے پناہ وقت گزارتا ہے۔ تو بہرحال ٹیکنالوجی سے ایک کچھ وقت کے لیے دن میں روزانہ کی بنیاد پہ کچھ وقت کے لیے ٹیکنالوجی کو بالکل ایک طرف رکھ دیں اور نیچرل لائف کی طرف آ جائیں۔ پانچویں بات کہتے ہیں پریکٹس گریٹیٹیوڈ، شکر گزاری والا رویہ اپنائیں۔ جو اپنے اللہ رب العزت کے شکر گزار رہے ہیں، اپنے والدین کے شکر گزار رہے ہیں، دیگر افراد کے جنہوں نے آپ کے ساتھ نیکی اور بلائی کی ان کے شکر گزار رہے ہیں، معاشرے کے شکر گزار رہے ہیں، یہ شکر گزاری والا شکوے شکایات کو ایک طرف رکھ دیں۔ آپ اپنی جو تنقید ہے اس کو ایک طرف رکھ دیں، شکوے شکایات کو بھی ایک طرف رکھ دیں۔ یہ جو گریٹیٹیوڈ والی بات ہے، یہ جو شکر گزاری والی بات ہے، یہ ہمیں یہاں سے انر پیس مل سکتا ہے، یہاں سے ہمیں ذہنی سکون مل سکتا ہے، خوشی مل سکتی ہے، ہم زیادہ پروڈکٹیو ہو سکتے ہیں، ہم زیادہ حرکت کے اندر آ سکتے ہیں۔ چھٹی بات وہ یہ کہتے ہیں انگیج ان کریٹیو ایکٹیویٹیز، جو تخلیقی سرگرمیاں ہیں، آپ کچھ تحریر کریں، آپ کچھ شاعری کریں، آپ اپنی گفتگو ریکارڈ کریں، آپ کچھ بھی کریں، لیکن یہ ہے کچھ جو کہہ لیں کریٹیو سرگرمیاں ہیں، آپ پینٹنگز کرتے ہیں، آپ کوئی اور اپنی ہابی اپنا لیں، تو گویا کہ اپنی ہابیز کو اپنانا اور کوئی کریٹیو کام کرنا اور کرتے رہنا، اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارا وقت بہت اچھا نہ صرف گزرتا ہے، ہمیں اس سے انر پیس بھی ہے، اپنا ذہنی اور قلبی سکون بھی ملتا ہے۔ ساتویں بات وہ یہ کہتے ہیں لرن ٹو سے نو، نہ کرنے کی آپ جو ہے پریکٹس کریں، اور اس سے لوگ وقتی طور پہ ناراض ہوتے ہیں لیکن آپ بڑے مسائل سے بچ جاتے ہیں۔ لہٰذا آپ کو اگر بڑے مسائل سے بچنا ہے تو وہ آپ نہ کرنا، نو کہنا سیکھیں۔ آپ یقین کیجئے گا یہ بہت بڑی بات ہے۔ آٹھویں بات وہ یہ کہتے ہیں اسپینڈ ٹائم ان نیچر، آپ کھلی جگہ پہ نکل جائیں، آپ پہاڑوں کے اندر، جنگل کے اندر، یہ دیکھیں نا پارک کو بھی ایک نیچرل وہ جگہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے جہاں پہ لوگ آ کے بیٹھ سکیں۔ بہرحال وہاں پہ پودے ہوتے ہیں، وہاں پہ جتنا بھی آپ نیچر کے قریب تر انسان رہ سکے، کچھ نیچرل چیزیں جو ہیں ان کو اپنی لائف کے اندر ضرور داخل کریں۔ اور نامی بات وہ یہ کہتے ہیں پریکٹس سیلف کیئر، اپنی آپ خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں، اپنی اسپرچول نیڈز کا خیال رکھیں، اپنی ایموشنل نیڈز کا خیال رکھیں، اپنی ذہنی نفسیاتی نیڈز کا خیال رکھیں، اپنی جسمانی نیڈز کا دھیان رکھیں۔ پریکٹس سیلف کیئر، اگر آپ اپنی کیئر نہیں کرتے ہیں تو کون کرے گا؟ آپ اپنے ساتھ 24/7 ہم خود ہی ہوتے ہیں۔ 10ویں بات وہ یہ کہتے ہیں ایکسیپٹ وٹ یو کین ناٹ چینج، جو چیز آپ نہیں بدل سکتے آپ اس کو ایکسیپٹ کر لیں، آپ اس کو قبول کر لیں اور یہ مان لیں کہ بھئی ٹھیک ہے میرے کنٹرول سے باہر ہے، اب جتنی صلاحیت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے دی ہے ٹھیک ہے میں اتنی ہی استعمال کر کے اس سے جو نتائج پیدا ہوں گے میں اس پہ راضی اور کانے قناعت کروں گا، کانے رہوں گا۔ اور پھر یہ بہت ہی شاندار آرٹیکل، اور یقین کیجئے گا ہر ایک پوائنٹ 10 میں سے
اعلیٰ سے اعلیٰ. If you adopt these 10 habits, you will quickly find inner peace. Thank you.